السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ٹھٹھو بچو چھ ترم جمعہ ہند اردو سبق نمبر چھ پانچم تو عنوان چھ امیک ہمسائے پتمین دون ویڈیو لیکچر مز اس امیک اقتباس سبق اس یہ مکلو اس آج ٹھٹھو بچو امیک سوال کریں تھی تھو ان شاء اللہ پنہ کتاب تھو پانچ برو کن بہ پہ گوڈ سوال تو پہ ون امن جواب تھی ٹھیک میانے بچو تو گڈنیک سوال اس کتاب پہ اسلم کے پاپا کہاں گئی تھی تو اچھو پتم دون ویڈیو لیکچر میں بوزمت کہ اسلم سن اس مول اس کت اس گمت چونکہ ات کتاب میں یوت لکھت نبر گمت تو امیک جواب اس میں لکھمت اسلم کے پاپا باہر گئی تھی ٹھیک گوبرو گڈنک سوال تو جواب لکھو ات لکھو تھی اسلم کے پاپا باہر گئی تھی دویم سوال گوبرو امیک اسلم کی ماں کو کیا تکلیف تھی تو امیک جواب اسلم کی ماں کو دم گٹ رہا تھا اور سینے میں تکلیف تھی چکر تو اس تمس یہاں لیکن میرے کو سکے تو جواب لکھو تھی امیک اسلم کی ماں کو دم گٹ رہا تھا اور سینے میں تکلیف تھی اس نے تم تکلیف پورو تو پتہ میرے لیکچر من ڈاکٹر نے فیس کیوں نہیں دی ڈاکٹر نے کیا ہوتا تم فیس گرو ٹھیک ہے گرو تو تھی ویڈیو لیکچرس مجھے پھرس وچمت سہ ڈاکٹر کیا ہوں فیس تمہ سات ویم ڈاکٹر ہوں توائے فیس کی چونکہ دم سو تون گوت دس اگر ٹھیک چون ہمسائے تیل اسلم میون تہ ہمسائے توائے ہوں تم فیس نی امیک جواب ڈاکٹر کیونکہ ڈاکٹر اسلم کا ہمسایا تھا اس لیے ہوں تم فیس کی سہ اسلم سن ہمسائے ہمسائے دری ہند حق کور تم تمہ سات ادا پہ ژم سوال اسلم کا گوتم سے کیا رشتہ تھا اسلمس تو گوتمس کس رشتہ اس پان وی چونکہ ہم اس کہیں تہ رشتہ لیکن اخ رشتہ اس گو ہمسائے دری ہند رشتہ اس ہم پان وی ہو پہ واتان اخس کی تو امیک جواب میں لکھمت اسلم کا گوتم سے رشتہ ایک ہمسایا کا تھا اکس ہمسائے سن رشتہ اس باقی اس کا رشتہ کی تو امہ پہ گبرو دم سوال یہ کرو تھی پانے چھو تہ پان خطرہ تہ کریں یہ درجہ زین خاکے سے نو جملے بنائے استاد جملے بنانے سے بچوں کی رہنمائی مم کرے بہ ون تک پہ بنانا جملہ تھی لیکن تھی لکھو یہ پانے پہ نوٹ بکن پہ تک کتاب آپ گھر کاپی آم پہ لکھو تھی یہ گڈ میرا دوست گڈنک جملہ بناو ات نو جملہ اس بنا میرا دوست یہاں رہتا ہے میرا دوست یہاں رہے گا میرا دوست یہاں آئے گا اتھے پہ دم اکرم یہاں رہتا تھا اکرم یہاں رہے گا وہ اکرم یہاں آئے گا اتھے پہ اس کا بھائی یہاں رہتا تھا اس کا بھائی یہاں رہے گا اس کا بھائی یہاں آئے گا ٹھیک گوبر یہ لکھو تھی پانے پن کاپین پہ پہ بیا الف کے ہر جملے کا دوسرے حصہ بے میں تلاش کر کے جملے مکمل کیجیے ہم اور کی جملوں دھت الفس مجھ اخ حص تو بیس مجھ بیاہ حص اچھے وچن ہی ہی کم حص کم حص رلن الفس مجھ کس یہ گڈنک جملہ بیس مجھ وچن ات کس جملہ رل ٹھیک بچو تو گڈنک اس جملہ اس کا دم پہ وچن تھی یتھ مجھ کس جملہ رل ات ست تو امیک جواب اس کا دم گٹ رہا تھا بیا امی اس کی امی تو اس کی امی آرام سے سو رہی تھی میں بھی تو اکرم کا ہمسایا ہوں ہسپتال آ کے چیک اپ ضرور کروائیے ٹھیک گوبرو گو بیاکھ ورک فیو تھی پیج نمبر 31 پہ کی سوال بیس خالی جائے ام تو کرو تھی پانے یہ ہوم ورک سامنے دیے ہوئے الفاظ سے مناسب الفاظ تلاش کر کے خالی جگہ پور کیجیے تو آج الفاظ دت اورے اور خالی جائے دے تھی الفاظ وچن ہم من کس الفاظ رل ات ست تمہ سی خالی جائے پور کریں گڈنک الفاظ گڈنک اور دت امی درد سے ڈیش رہی تھی اور چیخ تو جاگ تو سہ اس ہوشار کی بلکہ چیخ رہی تھی اچھا اس کی امی اب آرام سے سو شنگت اسا کن ہوشار اس کو سو رہی تھی اچھا اور ڈاکٹر نے کچھ ڈیش اٹھا لی دوائیں ڈاکٹرن تجھا دوائیں دوا ست کن تجھ مٹھائی ست اس کا جواب ہے دوائیں اچھا اس طرح گوتم علی محمد اگر محمد کو گھر کے ڈیش لے گئے گھر کے اندر لے گئے اسی طرح ہے اسلم نے ڈاکٹر کو دیکھا تو ڈیش اسلم نے ڈاکٹر کو دیکھا تو خوش ہوا ییل اسلم ڈاکٹر کچھ اندر اچھا اسلم گو واریاہ خوش پتہ بن کن کہ مذکر مونس لکھت بن کن تو ام تہ چھ مے کاپی پیٹھ لکھمت ام وچھو تہ گڈنک چھ اسہ باپ ایم سن مونس چھ مام اتھے پٹھ چاچا چھ ایم سن مونس چھ چاچی دادا چھ ایم سن مونس دادی اتھے پٹھ نانا چھ ایم سن مونس چھ نانی تو اتھے پٹھ چھ ماما تو ایم سن مونس چھ مامی اچھا ہمسایس متعلق چھو تۄہہِ دہ جملہٕ لیکھٕنۍ ہمسایس کینٛہہ جملہٕ لیکھِو تُہۍ یِم چھا یہِ چھُو تۄہہِ ہوم ؤرٕک ہمسایس متعلق پنٛنِس مٲلِس ماجہِ سۭتۍ کٔرِو تُہۍ مشورٕ ہمساے کیُتھ گژھِ آسُن اَتھ متعلق لیکھِو تُہۍ دہ جملہٕ بیٚیہِ چھِ اَتھ بیٛاکھ سوال دِتھ اُستاد کہِ مدد سے بچہِ اَکہِ دِن کہِ چھُٹی کہِ رۄخصت درخاست لیکھِ تہٕ أکِس دۄہَس یہِ چھُٹی ہُنٛد درخاست لیکھُن چھُ اَسہِ اِنشاء اللہ نیکٕسٹ ویٖڈیو لیکچَرَس منٛز لیکھناو بہٕ تۄہہِ یِہوٚے درخاست فِلحال تھٲیِو تُہۍ آز یِم سوال یاد گۄڈنِکِس سوالَس جواب اسلم کے پاپا باہر گٔے تھی اسلم کی ماں کو دۄم گٹ رہا تھا اور سینے میں تکلیف تھی ترٛیٚمِس سوالَس جواب چھُ کیونکہ ڈاکٹر اسلم کا ہمسایہ تھا اور ژوٗرمِس سوالَس جواب چھُ اسلم کا گوتم سے رشتہ ایک ہمسایہ کا تھا ٹھیک گوبرا السلام علیکم